بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ 2G 3G 4G کیسے سلیکٹ کریں، اس کی سیٹنگ کیسے کر سکتے ہیں۔ تو کوئی بھی آپ کے پاس موبائل ہو، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اس کی سیٹنگ کو اوپن کرنا ہے۔ میرے پاس نوٹ 3 ہے، آپ کے پاس کوئی بھی آپ نے سیٹنگ کو اوپن کرنا ہے، سب کا سیم ہی چیز ہوتی ہے۔ آگے پیچھے انٹرفیس میں ہو سکتا ہے باقی سیٹنگ سیم ہی ہے۔ سیٹنگ میں آئے اور اس کے بعد کنیکشن میں آئے۔ کنیکشن میں آنے کے بعد آپ لوگوں نے اس موبائل، جو بھی آپ کے پاس موبائل ہے، مور نیٹورکس میں آپ نے آ جانا ہے۔ کنیکشن میں آنا اور مور نیٹورکس میں آ جانا ہے، جہاں سے پہلے سیٹنگ میں آئیں گے۔ اور مور نیٹورک ہر ایک کی سیٹنگ سیم ہی ہوتی ہے، بس میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں۔ انٹرفیس کا یہ آگے پیچھے سیٹنگ ہوتی ہے، آپ لوگوں نے وہ چیز دیکھ، جہاں سے بھی آپ کو ملے آپ نے مور نیٹورکس میں آ جانا ہے۔ اور اس کے بعد آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، موبائل نیٹورکس کو پر ٹچ کرنا۔ جب آپ لوگ موبائل نیٹورکس میں آئیں گے، اس کے بعد نیٹورک موڈ لکھا ہوگا۔ اب آپ کا موبائل، آپ لوگ یہ بھی چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کا موبائل 3G ہے، 4G ہے یا 2G ہے۔ صرف آپ لوگ یہ بھی سب کچھ یہاں سے چیک کر سکتے ہیں۔ تو یہاں دیکھیں نیٹورک موڈز میں آئیں گے، اگر آپ لوگ 2G یوز کرنا چاہیں تو اس کا مطلب ہے GSM کا مطلب ہے 2G، WCDMA کا مطلب ہوتا ہے 3G، اور یہ WCDM وغیرہ جو ہے اس کے اوپر میں جو ہے کلاؤڈ کمپیوٹنگ کی پوری سیریز جو ہے وہ بھی بنا چکا ہوں۔ اس لیے اگر آپ ڈیٹیل کے ساتھ اس کو دیکھنا چاہتے ہیں، اس نیٹورک کا یہ کیسے کام کرتا ہے، آپ لوگ وہاں سے جا کر دیکھ سکتے ہیں۔ اور WCDMA اور GSM اگر 2G 3G میں سے جو جس کے سگنل آپ کے مطلب کہ اگر آپ کے پاس 3G کے سگنل ٹھیک آ رہے ہیں تو 3G یوز ہو جائے، اگر آپ کے پاس 2G کے سگنل ٹھیک ہے تو آپ کے پاس 2G یوز ہو جائے۔ ہاں اگر آپ کے پاس 2G کے بھی ٹھیک ہیں اور 3G کے بھی سگنل آ رہے ہیں، لیکن آپ کے پاس جیسے کہ ابھی آپ لوگوں نے دیکھ رہے ہیں 4G کے میرے پاس 2 سگنل ہیں، تو یہاں کے 2G اور 3G کے سگنل بھی یہاں بھی فل ہیں اس ٹائم آ رہے ہوں گے، لیکن اس کے باوجود یہ 4G کے کچھ کیونکہ ہائی نیٹورک کے جب سگنل اس کو ایک دو بھی مل رہا ہوتا ہے نا، چاہے 4G کا اگر ایک دو سگنل ملا تو وہ 3G کو کبھی بھی سلیکٹ نہیں کرے گا اگر آپ نے آٹو پک کیا ہوا ہے۔ اکثر لوگ کیا کرتے ہیں کہ 3G کو آٹومیٹک سلیکٹ کر دیتے، اگر وہاں 3G کے سگنل نہیں آ رہے ہوتے تو وہ ان کے لیے پرابلم کریٹ ہوتا ہے۔ آپ لوگوں نے آٹو پہ ہی رکھنا ہے، یہاں پھر آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ آٹومیٹکلی کوئی ایشو ہو رہا ہے تو اس کے لیے آپ پھر آگے پیچھے کوئی بھی ایک پرفیکٹ چیک کر سکتے۔ بس میرا مقصد یہاں آپ کو بتانا تھا کہ 3G 4G ہوتا کیا اور اس کو کیسے سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو میں آپ کو پھر بتا دوں، اگر آپ 2G چلانا چاہتے ہیں تو آپ GSM کو سلیکٹ کریں گے، اگر آپ 3G چلانا چاہتے ہیں WCDMA کو سلیکٹ کریں، اور اگر آپ ان دونوں میں سے جو بھی جس کے سگنل ٹھیک آ رہے ہیں 2G 3G کے، تو آپ لوگ ان میں WCDMA اور GSM کو سلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ 4G چلانا چاہتے ہیں تو آپ LTE کو سلیکٹ کریں، LTE کا مطلب ہوتا ہے 4G، اور یہاں اوپر 4G لکھا بھی ہوا آپ کو نظر آ رہا ہے۔ اور WCDM اور GSM مطلب ان میں سے جس کا سگنل ٹھیک ہے وہ اس کو یوز کر لیا ہے۔ اب میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ یہاں WCDM جو 3G کے کیا سمبل ہوتی ہے، 3G دکھا دیتا ہوں۔ 3G ابھی آپ نے 4G کا اوپر لکھا ہوتا 4G آ رہا تھا، جبکہ 3G کا اوپر بھی ابھی آپ پلس کا جو نشان ہوتے ہیں 3G کے تو ابھی آتے ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں، یہ 3G لکھا ہوا، یہاں پھر یہ ایچ جو ہے پلس کا جو ہے سائن آتا ہے، اور 2G کا بھی سائن تھوڑا سا میں آپ کو وہ بھی دکھا دیتا ہوں۔ 2G کے اوپر جو ایرو دو یعنی کہ ڈاؤن لوڈ اپلوڈ کے جیسے اس طرح کے جو آئیکنز آپ کو نظر آئیں گے، تو ابھی آپ کو یہ بھی 2G ابھی میں نے آن کیا تو اس کا دکھا دیا۔ ٹو جی کی سپیڈ بالکل سلو ہوتی ہے، 3G اس سے زیادہ، 4G کی اس سے زیادہ، آپ تو 5G میں آنے والا ہے۔ تو جہاں دیکھیں ای کی سمبل ہے اور یہ آپ کو دونوں ایرو ہوتے ہیں، یہ 2G کی سمبل ہوتا ہے۔ آپ لوگ جو بھی سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں، میں چونکہ 4G یوز کر رہا ہوں، 2G کا تو بالکل نہ ہونے کے برابر انٹرنیٹ، یہی سمجھ لیں۔ تو اگر آپ سمجھ رہی ہیں ویڈیو ہیلپ فل، اس کو لائک شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ اس کے علاوہ آپ کو کسی بھی چیز کے بارے میں جاننا ہے تو آپ مجھے کمنٹس کیجیے گا، میں انشاءاللہ آپ کی ضرور آپ کو کوئی بھی آپ کو پرابلم ٹیکنالوجی کے ریلیٹڈ، اسٹڈی کے ریلیٹڈ، کسی قسم کی تو آپ مجھے کمنٹس کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔